اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اللہ کے نام سے شروع کرتے ہیں جو نہایت مہربان اور رحم کرنے والے۔ امید ہے میرے سب دوست خیریت سے ہوں گے، اللہ آپ کو اپنے حفظ و امان میں رکھے۔ تو آج کے ولاگ کا آغاز کرتے ہیں۔ آج میرا ولاگ ہے ان دوستوں کے لیے جو فارمنگ کرنا چاہتے ہیں، یعنی کہ زیتون کی فارمنگ کرنا چاہتے ہیں، ان کے لیے جو ان کی ریکوائرمنٹ ہے وہ میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں۔ تو دکھاتا ہوں کہ ان کی ریکوائرمنٹ کیا کیا ہے۔ اس ٹائم پر جو ٹوٹل اخراجات آئیں گے وہ تقریباً 325,000 روپئے۔ یہ ڈیم کریش وغیرہ جو اس میں سب اخراجات شامل ہیں، سریہ اور لیبر کا سب شامل ہے، اور اس میں جو بور ہے اس کے پرائز شامل نہیں ہیں، وہ علیحدہ ہے تقریباً 1,70,000۔ اور یہ جو ایریا جس ایریا میں یہ فارمنگ کی جا رہی ہے، یہ ضلع چکوال تحصیل کلر کہار سیٹ کے مقام پر ہے۔ ٹلیالہ رکھ کے نام سے یہ جگہ مشہور ہے۔ شامل ہے ایک ٹینک، بہت بڑا ٹینک، یعنی کہ 25x25 کا ٹینک، سینڈ کے 25 فٹ چوڑا اور 25 فٹ ڈونگا، تو 5 فٹ اونچا ہے یہ۔ اور اس کے علاوہ جو آپ نے بور لگانا ہے وہ آپ کا پانی میٹھا ہو نیچے، تو یہ 2 کا بور لگا ہوا ہے اور 1.5 کا اس کے اندر سے پیپ آ رہا ہے، وہ یہ تقریباً اس کو 3 دن کے اندر فل کرے گا۔ اس کو یہ تین دن لگیں گے لگاتار اس ہاؤس کو فل ہونے میں۔ جو پیپ لگائے گئے ہیں اس ہاؤس میں، یہ 5 کا پیپ لگا ہے ادھر اور 5 کا اس سائڈ پہ لگا ہوا ہے، تو آپ نے استعمال کیا ایک چھوٹا سا پیپ لگا ہوا ہے۔ تو یہ جو ہاؤس بنا ہے یہ تقریباً 12 سے 9 انچ اس کی لمبائی ہے، اور اس کی جو اونچائی ہے 5 فٹ ہے، اندر سے یہ 25x25 کا ہے۔ یہ 25x25 کا ہے، یہ ابھی تیار کر رہے ہیں۔ تو یہ تھوڑی سی ان کی ریکوائرمنٹ ہوتی ہیں جو پوری کرنی ہوتی ہیں، تب جا کر یہ آپ کو پودے مہیا کرتے ہیں۔ تو پانی کا پریشر چیک کرتے ہیں کہ آپ کے پانی کا پریشر کتنا ہے۔ تو بعد میں یہاں پر پیپ بچھائے جائیں گے، اور ایکسکیویٹر بھی آئے، آج آنی تھی نہیں آئی، اب ایکسکیویٹر آئے گی، وہ ابھی ویڈیو نیکسٹ ٹائم میں آپ کو بتاؤں گا کس طرح کھڈے انہوں نے تیار کیے ہیں اور پودوں کی کس طرح انہوں نے قطاریں تیار کی ہیں۔ یہ دیکھیں یہ ڈیرا بنایا ہوا ہے۔ اس کی لیبر کاسٹ جو ہے وہ میں آپ کو پتہ کرا دیتا ہوں، جو مستری صاحب بیٹھے ہیں، کہ لیبر کاسٹ کتنی آنی ہے۔ تو اگر آپ کے پاس آپ کی زمین ذاتی موجود ہے، 5 ایکڑ سے اوپر ہونی چاہیے، 5 ایکڑ یہاں پر جو زمین ہے 7 ایکڑ سے زیادہ ہے۔ تو 75 تو 80,000 لیبر کاسٹ آ جانی تقریباً مکمل، تقریباً لاکھ ایک بانوے میں۔ اچھا جڑا اچھا اگر کام کرانا ہو بندے کو، اسے چپس بھی پانی دی، پلسٹر بھی ہے، صحیح ہے، وہ سارا کو کر کے تو لاکھ ایک روپیہ۔ اچھا لاکھ روپیہ لگ سکتا ہے، اچھا ایک ٹینک تیار کرنے تقریباً 1,00,000 روپیہ کا خرچہ ہے لیبر کاسٹ جی۔ اس کے علاوہ جڑی اس دی ہن اس تے تقریباً 6,000 تو تقریباً کو فالتو یونٹ لگ گئی ہو سی، صحیح 2,400 تو لگ گئی ہونی، 6,500 ریٹ لگ گئی، 6,500 ریٹ لگ گئی، صحیح۔ تے سریا کتنے مان آیا بھائی؟ کہہ رہے ہیں کہ 35,000 روپے دا سریا تقریباً آ چکا، 35,000 پتہ نہیں وہ کتنا بندا، کتنے انچ دے؟ 4 سوتر دے، 4 سوتر دے، 4 سوتر، 4 سوتر دے، ٹھیک۔ اگر یہ میری آپ کو ویڈیو اچھی لگے لائک اور شیئر کر دینا، اور پنجاب سیکرٹ انفو کو سبسکرائب کر دینا۔ تو اسی کے ساتھ اسد حسین کو دیجیے اجازت، ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، اللہ حافظ۔